معرفت کے ساتھ جب سجدہ ادا ہونے لگا، معرفت کے ساتھ جب سجدہ ادا ہونے لگا تو ثواب جاریہ 70 گنا ہونے لگا، معرفت کے ساتھ جب سجدہ ادا ہونے لگا، معرفت کے ساتھ جب سجدہ ادا ہونے لگا، معرفت کے ساتھ جب سجدہ ادا ہونے لگا تو ثواب جاریہ 70 گنا ہونے لگا۔ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ محفل مدحت سجی جب سید سجاد کی، محفل مدحت سجی جب سید سجاد کی، ایک ہی پل میں میرا گھر کیا سے کیا ہونے لگا، ایک ہی پل میں میرا گھر کیا سے کیا ہونے لگا۔ یہ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ 14 صدیوں کا سفر پورا ہوا تو دیکھیے، 14 صدیوں کا سفر پورا ہوا تو دیکھیے، رحمتوں کا اور بھی سایہ گھنا ہونے لگا، 14 صدیوں کا سفر پورا ہوا تو دیکھیے، رحمتوں کا اور بھی سایہ گھنا ہونے لگا، رحمتوں کا اور بھی سایہ گھنا ہونے لگا۔ اور شعر ملاحظہ فرما لے کہ میں قصیدہ لکھ رہا تھا سید سجاد کا، میں قصیدہ لکھ رہا تھا سید سجاد کا، لفظ وہ لکھے کہ کاغذ خوشنما ہونے لگا، لفظ وہ لکھے کہ کاغذ خوشنما ہونے لگا۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرما لیں کہ یہ دعائے سید سجاد کا دیکھا اثر، یہ دعائے سید سجاد کا دیکھا اثر، جو بھی مانگا آج کی شب وہ عطا ہونے لگا، یہ دعائے سید سجاد کا دیکھا اثر، یہ دعائے سید سجاد کا دیکھا اثر، جو بھی مانگا آج کی شب وہ عطا ہونے لگا، جو بھی مانگا آج کی شب وہ عطا ہونے لگا۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرما لیں کہ سید سجاد کے نقش قدم جس جا پڑے، سید سجاد کے نقش قدم جس جا پڑے، راستوں کے درمیان ایک راستہ ہونے لگا، سید سجاد کے نقش قدم جس جا پڑے، سید سجاد کے نقش قدم جس جا پڑے، راستوں کے درمیان ایک راستہ ہونے لگا، راستوں کے درمیان ایک راستہ ہونے لگا۔ او سید سجاد کے خطبوں میں وہ جھنکار تھی، ملاحظہ فرمائیں کہ سید سجاد کے خطبوں میں وہ جھنکار تھی، دشمن حق خود بخود حیرت زدہ ہونے لگا، دشمن حق خود بخود حیرت زدہ ہونے لگا۔ ایک شعر اور ملاحظہ فرما لیں کہ سید سجاد کا دربار میں ایک ایک لفظ، سید سجاد کا دربار میں ایک ایک لفظ، دشمنوں کے واسطے تلوار سا ہونے لگا، دشمنوں کے واسطے تلوار سا ہونے لگا۔ سید سجاد کا دربار میں ایک ایک لفظ، دشمنوں کے واسطے تلوار سا ہونے لگا۔ آخری شعر ہے، ملاحظہ فرما لیں کہ پاؤں میں چھالے گلے میں توق پھر بھی مطمئن، پاؤں میں چھالے گلے میں توق پھر بھی مطمئن، میں قصیدہ کہہ رہا تھا مرثیہ ہونے لگا، پاؤں میں چھالے گلے میں توق پھر بھی مطمئن، میں قصیدہ کہہ رہا تھا مرثیہ ہونے لگا۔
پاؤں میں چھالے گلے میں توق پھر بھی مطمئن، میں قصیدہ کہہ رہا تھا مرثیہ ہونے لگا۔ اور مقطعی ملاحظہ فرما لیں کہ سید سجاد کے خطبوں کی بارش سے رضا، سید سجاد کے خطبوں کی بارش سے رضا، گلشن اسلام بھی پھر سے ہرا ہونے لگا، گلشن اسلام بھی پھر سے ہرا ہونے